إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فلكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون ہر قسم کی تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے جس نے ہمیں رمضان المبارک میں قیام اور صیام کی توفیق عطا فرمائی. ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے رمضان کی رحمتیں اور برکتوں کا پیغام اپنی امت تک پہنچایا. ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک بہترین نصاب نظام کمپلیٹ کوڈ آف لائف جسے ہم قرآن کا نام دیتے ہیں. قرآن مجید سے افضل اور اعلیٰ زمین پر رب نے کوئی کتاب نازل نہیں فرمائی. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان. رمضان المبارک میں اللہ تعالی نے اس قرآن مقدس کو نازل فرمایا. ہم پر بڑا کرم ہے اس کریم کا کہ ہم اس بادشاہ کی کتاب کو پڑھتے اور پڑھاتے. اہل ایمان اہل اسلام قرآن عمل کی کتاب ہے. اس کو پڑھیے, اس پر عمل کیجئے. عمل کے بغیر جنت کی سوچ بے بنیاد. کہ عمل کوئی نہ ہو اور سوچ یہ ہو کہ مجھے نبی کے پڑوس میں جنت الفردوس میں محل مل جائے, یہ بڑی بے بنیاد بات ہے. درجات کی بلندی عمل سے ہی ممکن ہے. جتنی نیکیاں ہم کرتے چلے جائیں گے اللہ کے ہاں مقبول ہوں گی تو درجے بلند ہوتے چلے جائیں گے. اللہ کریم ہم سب کے درجات بلند فرما. وَلِكُلِّن دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا, فرمایا اللہ کریم نے ہر ایک کے لیے الگ الگ. وَلِكُلِّن دَرَجَات, ہر ایک کے لیے درجے ان کی نیکیوں کی وجہ سے, اور پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر أو أنثى مرد هو يا عورت اور شرط ہے وہو مؤمن وہ مومن ہو مومن کا معنی اس کا اللہ پر ایمان ہو کہ اللہ اکیلا وحدہ لا شریک کائنات میں اس کا کوئی شریک نہیں جو چاہتا ہے کرتا وہ ساری کائنات سے پوچھنے والا ہے ساری کائنات انبیاء سمیت اس سے پوچھ نہیں سکتی لا یسأل عما یفعل وَهُمْ يُسْأَلُونَ ایسا بادشاہ وَهُوَ مُؤْمِنُونَ اس کا ایمان ہو کہ کائنات میں ایک ہی ہستی ہے جس کے پیچھے چلا جا سکتا ہے اور اس کا نام صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عمل صالحا من ذکر او انثى وَهُوَ مُؤْمِنُونَ اب وہ مرد ہو یا عورت حالت ایمان میں وہ نیکیاں کرے یہ نیکیوں کا مہینہ یہ بہار کا مہینہ ہے یہ برکتوں کا مہینہ ہے یہ رحمتوں کا مہینہ ہے یہ اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کا مہینہ ہے یہ رب کے سامنے گڑ گڑانے کا مہینہ ہے اس کی رات کی گھڑیاں ہوں یا دن کی گھڑیاں ہوں ان سارے لمحات میں اکیلے ہو تنہائی میں سفر میں حضر میں اس بادشاہ کے سامنے روتے رہیے تنہائی میں گڑ گڑاتے رہیے اللہ ساری زندگی گناہ کرتا رہا یہ مہینہ تیرا میں نے پا لیا ہے اللہ اپنی رحمت سے میرے گناہوں کو مٹا ڈالا من عمل صالحا اور یہ بہت بڑی نیکی ہے جس کو رب یہ توفیق دے دے یہ بہت بڑی نیکی ہے کہ وہ تنہائی میں خلوت میں اپنے رب سے اپنی معافی کا طلبگار رہتا وہ مرد ہو یا عورت وَهُوَ مُؤْمِنٌ اور وہ مواحد ہو توحید پرست ہو عقیدہ ختم نبوت پر اس کا ایمان ہو اور دنیا کے بنائے ہوئے سارے اماموں سے ہٹ کر ایک امام اور امام الانبیاء محمد کریم کے پیچھے چلنے والا ہو فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً ہم اسے بڑی پاکیزہ زندگی دیں گے دنیا کے اندر بہتر زندگی وہ دنیا کی زندگی اس کی دنیا کی زندگی کو آسان کر دیں گے وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اور یقیناً ضرور ہم بدلے میں دیں گے انہیں ان کا اجر و ثواب جب ہمارے پاس یہ آئے گا اور اس سے بھی زیادہ بہتر دیں گے جو یہ عمل کر رہا اہل ایمان عمل کیجئے نیکیاں کیجئے اللہ مجھے اور آپ کو نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے ویسے تو مومن آدمی کی زندگی دنیا میں بڑی مشکل تنگی کی زندگی مشکلات کی زندگی اور قرآن کہتا ہے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً اس کی دنیا کی زندگی بہت بہتر ہوگی یاد رکھیے گا ایک مومن بہوا مومن با کردار ہو با عمل ہو اس کی ایمان والی زندگی تقوی والی زندگی صالح زندگی اللہ کی عبادت اور اطاعت والی زندگی زہد و قناعت والی زندگی اس زندگی میں جو لذت وہ محسوس کرتا ہے اللہ کی قسم کوئی کافر محسوس نہیں کر سکتا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا وفی روایت وبمحمد رسولا ذاک طعم الایمان وہ ایمان کو مزہ چکھ لیتا جو مومن اللہ کی کتاب کو پڑھتا ہے پھر اس کے ترجمے پر غور کرتا ہے تدبر کرتا ہے آخرت کا منظر سامنے آتا ہے جنت کے مناظر قرآن کے اندر دیکھتا ہے عمل کی کتاب کو اپناتا ہے جو لذت اور احساس اس مومن کو اس وقت ہوتا ہے کسی کافر کو یہ لذت محسوس نہیں ہو سکتی اہل ایمان اس قرآن سے جڑیے ساری امت کو اس قرآن پر لے کر آئیے یہ اللہ کی وہ کتاب ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ
اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. اس کو بار بار پڑھیے, تدبر کیجئے, اللہ کہتا کیا ہے, چاہتا کیا ہے, مانتا کیا ہے, دیتا کیا ہے. یہ قرآن عمل کی کتاب ہے. ان کی آیات کو پڑھ کر پھر اپنی زبان میں ترجمہ دیکھیے, رب کیا کہہ رہا, رب مجھ سے کلام کر رہا ہے. اور میں اکثر کہتا ہوتا ہوں اس قرآن کو پڑھ کر دیکھیے رب مجھ سے کیا کلام کرتا ہے, اور یہ قرآن ہر بندے سے کلام کر رہا ہوتا, ہر بندے سے کلام کر رہا ہوتا کہ وہ صفات جو رب چاہتا ہے وہ میرے اندر ہے یا نہیں ہے. جتنا قرآن آج پیدا کیجیے اپنے آپ سے, آج میں جتنی آیات پڑھوں گا ان کا ترجمہ پڑھوں گا, پھر ان پر عمل کروں گا. یہ قرآن عمل کی کتاب. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس قرآن کے بارے میں کہتے ہیں, قال کانوا یکترئون من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشر آیات, ہم اللہ کے پیغمبر علیہ السلام سے 10 آیتوں کا سبق لیتے, 10 آیتیں پڑھتے. فلا یاخذون فی العشر الاخرى حتى يعلموا ما في هذه من العلم والعمل. اس وقت تک اگلی آیات کا سبق نہ لیتے جب تک ان آیات پر عمل نہ کر لیتے اور ان کا علم حاصل نہ کر لیتے. اسی لیے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کے بارے میں مشہور ہے کہ آپ نے سورۃ البقرہ جو 2.5 پارے آپ نے 8 سال کے اندر حفظ کی. ایسا ذہین آدمی 8 سال زندگی کے لگ گئے. فرمایا ہاں 8 سال گزر گئے, ہم اللہ کے پیغمبر سے قرآن کا سبق لیتے تھے پھر اس پر عمل کر لیتے تھے. جب تک عمل نہ کرتے, اگلی آیات سبق حاصل نہیں کرتے تھے, جب میں سورۃ البقرہ کا عالم بنا, عامل بنا, ساری سورۃ البقرہ پہ عمل کیا تو زندگی کے 8 سال بیت گئے تھے. ہمارے ہاں معاشرہ ایک عجیب راستے پر چل پڑا. ہم آواز کو تلاش کرتے, آج اس مسجد میں, کل اس مسجد میں, پرسوں اس مسجد میں, یہ کس کی آواز خوبصورت ہے, تلاش کرتے پھرتے. وہ ذہن کا چسکا جسے کہتے, ہونا تو یہ چاہیے قرآن کاری بڑھتا چلا جائے, سینے میں اترتا چلا جائے, اور صبح میری زندگی تبدیل ہو جائے, میں قرآن کا عامل بن جاؤں. کیونکہ قرآن عمل کی کتاب, تعویذوں کے لیے نہیں آیا, قرآن خانیوں کے لیے نہیں آیا. قرآن امت جس طریقے سے یہ سلوک کر رہی ہے کہ جوان بیٹیوں کو اس قرآن کے سائے کے ذریعے, سائے کے نیچے شادی کا اہتمام کیا جاتا ہے اور گزارا جاتا ہے. اب تو پنجاب کے علاقوں میں جانوروں کو بھی قرآن کے سائے میں گزارا جاتا ہے. قرآن اس لیے نادل نہیں ہوا, قرآن عمل کی کتاب ہے. دیکھیے صحابہ کی زندگی, درجنوں واقعات موجود ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ قرآن سنتے تھے, عمل کرتے تھے. اللہ کریم نے آسمان سے آیت نازل فرمائی, من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا واللہ یقبض ویبسط وإلیہ ترجعون. ابو دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ آیت سنی کہ کون ہے من الذی
کون ہے جو اللہ کو قرض دے, اللہ اس قرض کو بڑھا چڑھا کر تمہیں دے گا. یہ آیت کریمہ نادل ہوئی, صحابی نے سنی کہ اللہ ہی کے ہاتھ میں رزق تنگی کرے کشادہ کرے. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور پھر جانا ہے اسی کی طرف لوٹنا, کوئی دنیا میں نہ رہے گا. ابو دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے, فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رب قرض مانگتے ہیں؟ اللہ اکبر. رب قرض مانگتے ہیں؟ میرے ماں باپ آپ پر قربان, اللہ تعالی نے ہم سے قرض کا سوال کیا؟ فرمایا ہاں, اللہ چاہتا ہے تمہیں اس کے ذریعے سے جنت کا مالک بنا دے, ورنہ وہ بادشاہ غنی اللہ الصمد, محتاج تو ہم ہیں وہ محتاج نہیں, اور اللہ ہم سب کو کسی کا محتاج نہ بنائے, اپنے در کا محتاج رکھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ قرض مانگتا ہے, اللہ چاہتا ہے تمہیں جنت دے. ابو دہدہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ بڑھائیے. آپ نے ہاتھ بڑھایا, انہوں نے اپنا ہاتھ نبی کے ہاتھ میں دے دیا اور کہا فَإِنِّي قَدْ أَقْرَضْتُ رَبِّي فَإِنِّي قَدْ أَقْرَضْتُ رَبِّي هَائِتِي هَائِتًا فِيهِ سِتُّ مِعَ نَخْلَ. اے اللہ کے نبی, میں اپنے رب کو قرض دے رہا ہوں, میرے دو باغ ہیں, ان میں سے جو عمدہ باغ جس میں 600 کھجوریں ہیں میں وہ رب کو دے رہا ہوں. قرآن اترتا تھا, صحابہ عمل کرتے تھے. اہل ایمان, قرآن جب یہ کہتا ہے یہ سچی کتاب ہے, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو, پھر مسلمان کلمہ پڑھنے والا کیسے اس حی و قیوم کو چھوڑ کر جن لوگوں کو اپنے ہاتھوں سے ان کے بزرگوں نے دفن کیا ہے اس کو چھوڑ کر غیر کے در پر جب جا کر سوال کرتے ہیں, تو یہ قرآن یہ تو عمل کی کتاب ہے. جب اللہ کے پیغمبر کو چھوڑ کر اور دنیا کے بنائے ہوئے فرقوں کی لعنت میں تقسیم ہو کر امت کو ٹکڑے ٹکڑے یہ لوگ کر دیتے ہیں, قرآن اس کا پیغام تو نہیں دیتا. قرآن تو رسی کو مضبوطی سے تھامنے کا پیغام دیتا اور اعلان کرتا ہے پت فرقے فرقے میں تقسیم ہو جاؤ. فتذهب ريحكم, تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی, روب اور دبدبہ ختم ہو جائے گا. قرآن عمل کی کتاب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر کہ فَإِنِّي قَدْ أَدْرَسْتُ رَبِّي حَائِتِي حَائِتَا فِيهِ سِتُّ مِعَتِ النَّخْلَ, 600 کھجوروں والا باغ. آپ نے فرمایا ابو دہدہ, اللہ تجھے اس کے بدلے میں جنت عطا فرمائے گا. قرآن اترا اور عمل کیا, وہاں سے یہ سیدھے اپنے باغ میں گئے. اب کیونکہ صدقہ کر دیا تھا, گھر سے ساز و سامان اٹھا سکتے تھے. کمال کا تقویٰ ہے, لعلکم تتقون, باہر کھڑے ہو کر چار دیواری سے کہتے ہیں ام دہدہ باہر آ جاؤ, میں نے یہ باغ اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا. وہ اپنے بچوں سمیت باہر نکل آئی. من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ابو دہدہ کا اس آیت پر عمل کے بعد فرمایا کم من عزق رداح فی الجنت لیبی دہدہ, کتنے ہی کھجوروں سے لبریز اور بے شمار درختوں سے بھری ہوئی جنت اللہ نے ابو دہدہ کو دے دی.
اہل ایمان قرآن عمل کی کتاب ہے. ویسے تو ہمیں پوچھا جائے آپ نے کتنے قرآن رمضان میں ختم کر لیے, میں کہوں گا 10 کر لیے, 10 کر لیے, بڑا ثواب ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. قرآن مجید کو پڑھنا الف لام میم ثواب, اس میں کوئی شک نہیں. اور اگر یہ پوچھ لیا جائے اور قرآن کے قاری 10 مرتبہ تو نے قرآن پڑھا, رب کیا کہتا ہے تجھ سے, رب مجھ سے کیا چاہتا ہے, کہے گا یہ تو مجھے نہیں خبر, مجھے تو سورۃ فاتحہ کا ترجمہ نہیں آتا. اور میں اکثر کہا کرتا ہوں اگر ہر مسجد میں قرآن کی کلاسز لگا دی جائیں, ہر مدرسے میں, ہر سکول اور کالج کے اندر قرآن کے ترجمے کو لازم قرار دیا جائے, رب محمد کی قسم اس امت کی اکثریت ایک پلیٹ فارم پر جمع بھی ہو جائے گی اور مردوں سے ہٹ کر رب سے سوال کرنے بھی لگ جائے گی. یہ قرآن بڑی بابرکت کتاب ہے, بڑی بابرکت کتاب ہے. اللہ کریم نے قرآن میں فرمایا وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوْ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ, یہ آیت کریمہ نازل فرمائی, اور اگر ہم انہیں حکم دیتے کہ اپنے آپ کو قتل کر ڈالو یا اپنے گھر بار کو چھوڑ کر نکل جاؤ تو یہ اس پر عمل کرتے. ایک یہودی نے کہہ دیا ایک مسلمان کو, کہا ہمیں تو اللہ نے اپنی جانوں کو قتل کرنے کا حکم دیا تھا اور ہم نے قتل کر دیے تھے, قتل کر دیے تھے ایک دوسرے. جب یہ آیت کریمہ اتری تو سب سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے کہا, کہا اگر اللہ حکم دے دیتا کہ اپنے آپ کو قتل کرو تو میں اور اپنے اہل بیت کو اللہ پر قربان کر دیتے. جان دینا کوئی آسان نہیں, مال دینا آسان ہے. وہ مجھے یاد ہے ہمارے اس مسجد میں ایک چودھری صاحب کہنے لگے جائیے یہ پیسے لیجئے اور مقدمہ لڑیے, نبی کے خلاف یہ باتیں ہو رہی ہیں. میں نے بھی جیب میں وائلٹ سے نکال کر کہا جتنے آپ نے دیے ڈبل لیجئے, جائیے لڑیے. مال خرچ کر دینا بڑا آسان ہے, وقت نکالنا, نکلنا, محنت کرنا بڑا مشکل ہے. اہل اسلام قرآن عمل کی کتاب ہے, اسے پڑھیے, اسے سینے سے لگائیے, اسے چومیے. ہم اٹھا کر اسے, ہمیں یاد ہے جب ہم پڑھتے تھے مدرسوں میں قرآن گر جاتا تو پھر احناف کے ہاں یہ مسئلہ ہے کہ ترازو میں قرآن رکھ کر دوسری طرف گندم کے دانے پھر مدرسے والوں کو پتہ نہیں کہاں سے لیا ہے. ہم اسی طرح کرتے تھے, دانے 2 کلو لے کر آئے اور تولا استاد محترم کو دے دیے. اس کو سینے سے لگائیے, اسے چومیے. اکرمہ رضی اللہ تعالی ساری جوانی قرآن کے خلاف لڑتے رہے, جب اسلام آیا, قرآن پڑھا, دین سیکھا, پھر اکثر اس کو پڑھتے تھے اور روتے تھے اور چوما کرتے تھے. اللہ ساری زندگی میں اس کے خلاف ہی چلتا رہا. اہل اسلام ایک ہم ہے, ساری زندگی میں 55 سال کا, 60 سال کا, 70 سال کا میں فر فر انگریزی بولتا ہوں, لوگ تعجب کرتے ہیں مجھے 10 زبانیں آتی ہیں دنیا کی. اگر نہیں آتی تو قرآن کی زبان نہیں آتی. مجھے دنیا کی کتابوں کا ترجمہ آتا ہے, اگر نہیں آتا تو جس بادشاہ نے یہ عقل دی, جسم دیا, دنیا دی, جاہو جلالت دی, منصب عطا فرمائی, اس رب کے کلام کا ترجمہ نہیں آتا. اور میں بڑا پڑھا لکھا اپنے آپ کو سمجھتا ہوں, دنیا کا سب سے بڑا جاہل انسان وہ ہے جسے اپنے مالک کے پیغام کی سمجھ نہیں آتی, جسے قرآن اپنی زبان میں سمجھ نہیں آتا.
قرآن کہتا کیا ہے، مانتا کیا ہے، چاہتا کیا ہے؟ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ مہینہ قرآن کا مہینہ، ہاں شبینے اس سے کروا لو، ساری رات طوطے کی طرح قاریوں کو بلا کر عشاء کے بعد الف لام اور فجر پر بناس شبینے ہو گئے. میں بھی پڑھتا ہوتا تھا جب جاہل تھا، اللہ نے جب سمجھ دی کہ یہ قرآن کا پیغام یہ تو نہیں، قرآن تو چاہتا یہ ہے مجھے، مجھ سے پڑھو اور دیکھو میں تمہیں کیا کہتا ہوں. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، ایک ایک آیت تو آج پڑھتے چلے جاؤ، جب تک عمل نہ کر لو پھر سوچو اس پر عمل کیوں نہ کیا، پھر سوچئے. عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ سامنے تشریف فرمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت اتری اور ابو بکر نے کہا اگر رب حکم دیتا تو میں اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو اللہ پر قربان کر دیتا، آپ نے فرمایا ابو بکر عبداللہ کا بھی یہی حال ہے، ابن مسعود کا بھی یہی عقیدہ ہے، یہی ہے کہ اگر اللہ حکم دیتا، آج یہ حکم نہیں ہے اس وقت بھی نہیں تھا لیکن یہ حکم تو ہے. وَلِكُلِّن دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُ وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. جگہ جگہ پر عمل کرنے کا حکم ہے او اہل ایمان، اپنی زندگی میں کوئی تبدیلی لے کر آئیے، قرآن پڑھیے. وَجِلَتْ قُلُوب زادتهم ایمان، یہ کیفیت پیدا کیجئے کہ میں قرآن پڑھوں تو میرا ایمان بڑھ جائے، میری حالت تبدیل ہو جائے، قرآن سے میرا تعلق قائم ہو جائے. انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم، اہل ایمان، آج میں آپ سے مخاطب ہوں، ان سے نہیں جو قبر پرست ہیں، جو نبی کو آخری پیغمبر نہیں مانتے، زبان سے مانتے ہیں تو عملی زندگی میں کہیں اور ہے. اہل ایمان میں آپ سے مخاطب ہوں، اللہ کی کتاب ہر گھر میں موجود ہے، اسے میاں بیوی کے جھگڑوں اور آپس کی لڑائیوں میں میں قرآن پہ ہاتھ رکھتا ہوں نہیں، یہ عمل کی کتاب، یہ عمل کی کتاب ہے، اسے پڑھیے. امت کو ایک پلیٹفارم دیجئے، آپ اس کے اختلاف ختم کیجئے، اس کا واحد طریقہ یہ ہے جو قرآن کہتا ہے اس پر عمل کرتے جائیے. یہ رمضان المبارک نیکیوں کا مہینہ، دائیں بائیں اپنے ساتھیوں کا خیال رکھیے، دوسرے کا بتلائیے، آئیے قرآن کلاس میں چلتے ہیں، دورے قرآن کی کلاسز لگائیے، اور اس بھٹکی ہوئی مخلوق کو خالق کے ساتھ ملائیے، یہ بہت بڑی نیکی ہے، یہ پہاڑوں سے بڑی نیکی ہے. اور میں حیران ہوتا ہوں سب سے زیادہ، سب سے کم تعداد، جائیے رخ کیجئے ان مجالس کی ہے جہاں اللہ کے کتاب کی باتیں ہوتی ہیں، اللہ کے قرآن کی بات. وقت ہی نہیں، وقت ہی نہیں ہے. آدھا رمضان گزر گیا، باقی بھی گزر جائے گا، وقت ہی رکتا ہوتا ہے.
نہ کسی کے جانے پر نہ کسی کے آنے پر. مسکینوں کا خیال کیجئے, اور مسکین وہ نہیں ہوتا جو ایک لقمہ وہاں دوسرا اس سے تیسرا اس سے در در پر, نہیں. تلاش کیجئے ان مسکینوں کو, دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, اللہ کے نبی علیہ السلام میرے چھوٹے چھوٹے بچے اور میں ایک غریب آدمی ہوں, مزدور آدمی ہوں, فلاں آدمی کا باغ کھجوروں کا ہے اور اس کے کھجوروں کے اندر سے ایک کھجور کا درخت اس کی کچھ شاخیں میرے صحن کے اندر آتی ہیں. جب پھل پک جاتا ہے وہ توڑنے کے لیے آتا ہے, توڑتے ہوئے چند کھجوریں نیچے گر جاتی ہیں, میرے بچے اٹھا لیتے, وہ میرے بچوں کے ہاتھوں سے چھین لیتے. اگر میرے کسی بچے نے کھجور منہ میں ڈال لی ہے پیاس اور بھوک کی وجہ سے, وہ انگلی ڈال کر وہ کھجور بھی باہر نکال لیتے ہیں. سوچئے گا ذرا, باپ اپنے جگر کو بیچ کر, اپنے آپ کو بیچ کر بچوں کی خواہشوں کو پورا کرتا ہے کہ میں بھوکا رہ جاؤں, مجھے وہ باپ یاد ہے. سالن کم ہوتا تو والد پہلے کہہ دیتا میں نے نہیں لینا, مجھے نہیں ضرورت, مجھے آج بھوک ہی نہیں ہے. اس طرح کے سینکڑوں ماں باپ. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اچھا جاؤ گھر, بات سنی اور کہا کہ گھر چلے جاؤ. وہ اپنے گھر چلا. تھوڑی دیر کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر چلے گئے جس کی کھجوریں تھیں اور کہا یہ والا کھجور کا درخت مجھے دے دے, یہ مجھے دے دے. میں تجھے جنت میں درخت کا وعدہ دیتا ہوں. آپ نے کوئی کھانا تھا؟ ان بچوں کی فکر تھی. ہم سوئے ہوتے ہیں صبح صبح, دیکھو کچرا اٹھانے والے چھوٹے چھوٹے بچے, سردی ہو یا گرمی, اور قرآن مقدس کے اندر جہنمیوں کی جانے کی ایمان کے بعد ایک وجہ اور ہے, وَلَمْ نَكُنْ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ, یہ مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے. اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی کھجوریں مجھے بہت پسند ہیں, سارے باغ میں اگر ٹاپ کا کوئی درخت ہے ذائقے کے لحاظ سے یہ کھجور ہے. آپ چپ ہو گئے, واپس آ گئے. ایک شخص آپ کی گفتگو سن رہا تھا, جب واپس آئے تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ وعدہ صرف اس سے تھا یا کسی اور کے لیے بھی ہے؟ کسی اور کے لیے بھی. کہا یہ عام صدا ہے. کہا اللہ کے نبی اگر وہ درخت میں آپ کو لے دوں مجھ سے آپ جنت کا وعدہ کرتے ہیں؟ اور اہل ایمان جنت کے متلاشی بنیے, جنت کی فکر کیجئے. بس یہی بات آخری کرتا ہوں. وہ
گیا اس آدمی کے پاس، ادھر ادھر کی باتیں کی اور کہا یہ درخت بیچنا ہے؟ اس نے کہا ایسے ایسے اللہ کے نبی آئے تھے، مجھے یہ بڑا پسند ہے. کہا بیچ تو دوں، قیمت کون دے گا اس کی؟ کہا کیا مانگتے ہیں؟ کہا 40 کھجور کے جوان درخت، ایک کے بدلے 40. اس نے کہا بھائی لینے دینے والی بات، اس نے کہا بس پھر بات ہی ختم ہے، میں نہیں دیتا. کہا اچھا یہ لو 40 درخت اور ایک درخت مجھے دے دو، ایک درخت مجھے دے دو. وہ بڑا حیران ہوا، اس نے کہا اچھا ٹھہر، پڑوسیوں کو بلا، گواہ بنا، تم مکر نہ جا. بندے آ گئے، گواہیاں لکھ لی، ہاں بالکل ٹھیک ہے 40 درخت لوں گا، سودا طے ہو گیا. تھوڑی دیر کے بعد وہی بیٹھے ہوئے ہیں لینے والا اور بیچنے والا، اسے خیال آیا 40 تو تھوڑے، 60 نہ لے لیتا. اس نے کہا بھائی سودا کینسل، کیونکہ مجلس برخاست نہیں ہوئی سنت کے مطابق، ایک ہی مجلس میں سودا ہو اور اٹھ کر نہ جائیں تو سودا کینسل ہو سکتا ہے. اس نے کہا میں کوئی اتنا بڑا احمق ہوں کہ 40 کے بدلے ایک لوں؟ بالکل کینسل، مجھے بھی خیال آ گیا. اب جب اس نے یہ سنا، اس نے کہا یہ بھاگ ہی نہ جائے. اس نے کہا اچھا بھائی ٹھیک ہے، پکا ہو گیا 40 کے بدلے پکا. وہ فوراً اٹھ گیا وہاں سے مجلس برخاست. اب دیکھیے گا، اور میں اور آپ اور جہاں تک میری آواز پہنچتی ہے، ہم اپنا محاسبہ کریں. یہ نیکیوں کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ ہے. آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ درخت آپ کا ہو گیا، آپ کا ہو گیا. آپ خوش ہو گئے، فوراً کھڑے ہو گئے اور گئے اس گھر کے اندر اور ان بچوں کو بلایا اور کہا آج کے بعد تمہارے منہ سے کوئی کھجور نہیں نکالے گا، یہ درخت اب سارا تمہارا ہو گیا. اللہ نے قرآن اتار دیا. بات اصل جو کر رہا تھا، قرآن عمل کی کتاب ہے. ادھر اس صحابی نے یہ کیا، ادھر جبریل آ کر کہتا ہے فاما من آتا ودق وصدق بالحسنى فسنیسرہ للیسرى، جس نے دیا اللہ کے راستے میں اور تقوی اختیار کیا اور اچھی بات کی تصدیق کی، ہم اس کی منزلیں آسان کر دیں.